وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جنہوں اللہ نے جتنی آواز دیتی ہے اتنی بلند آواز نال درود شریف پڑھو حضور دی ذات. انتہائی قابل صد احترام معزز محترم حضرات علماء کرام، قابل صد احترام بزرگو، دوستو، عزیز بھائیو، برادر عزیز حضرت مولانا سیف الرحمن صاحب، انہاں دی اور انہاں دے رفقا دی پیار بھری پرخلوص دعوت تے ایک لمبا سفر کر کے اللہ نے توفیق بخشی کہ تہاڈیاں زیارتاں دا شرف نصیب ہوئے. ایتھے آ کے پتہ چلے کہ اے بڑی تاریخی مسجد ہے، بڑے بڑے اکابرین، بڑے بڑے مشائخ اس جگہ تے تشریف لے آندے رہے. جدو او نہ رہے پھر ساڈے جیسے نکمے لوگ جڑے اس مسند دے اتے بیٹھن دے اہل بھی نہیں سی، بس ہمیں بڑوں کی موت نے بڑا بنا دی. دعا کرو کہ اس مسجد دے نال متعلقہ جتنے لوگ دنیا تو چلے گئے اللہ سب دی بخشش فرمائے. میں انتہائی اختصار دے نال حضرت نقشبندی صاحب تشریف لے آنگے، لیکن یہ تھوڑا رستہ ویکھ کے ہٹ نہ جان. آج پھر کیا، میں جڑا برخوردار مینوں لے کے آیا نا، میں انہوں کا پتر، مینوں لگتا اس پنڈ وچ گنہگار ہے ہی کوئی. ایک چکر بندہ این لا لوے تو ایک چکر انج لا لوے، سارے گناہ ختم. جڑے ہر روز آتے جاتے ہیں انہوں نے ہر روز ہی معاف ہوئی جاندے. میں آخر ایتھے آ کے بچے نو فون کیتا ہے، میں کہا پتر تو مینوں کدے کٹن تے نہیں چلیا؟ لیکن ایتھے آ کے دل باغ باغ ہو گیا ہے کہ جنگل وچ اللہ نے منگل لایا. ہن تسی ایک مرتبہ سبحان اللہ سناؤ. جزاکر. دوستو دن تے رات برابر نہیں ہوں دے. روشنی اور اندھیرا برابر، خوشبو اور بدبو برابر، سچا اور جھوٹا برابر، اسی طرح جاہل اور عالم برابر. جس بندے نے
دین دی رہنمائی لینی ہوئے تے اللہ دے قرآن نے دستور بیان فرمایا ہے کہ جڑی گل تسی نہیں جان دے تسی انہوں پوچھو جڑا جان دے فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ دین ہے ہی پوچھ پوچھ کے چلن دا نام مشہور واقعہ ہے کہ ایک پیر صاحب نو اللہ والے نو مرید نے تربوز پیش کیتا تو اللہ والے نے علماء نو پوچھا بھی یہ تربوز حضور نے کٹ کے کھادا ہے یا ویسے ہاتھ نال توڑ کے کھادا ہے انہوں نے کہا جی حضور نے کھادا ہے لیکن ادھر یہ پتہ نہیں بھی کٹ کے کھادا یا توڑ کے کھادا ہے فرمایا میں نہیں کھاندا حضرت حرام ہے اور میں نہیں حلال ہے تو تسی کیوں نہیں کھاندے فرمایا بھائی میں کٹ کے کھاواں حضور نے پن کے کھادا ہوئے تو میں تے سنت دی مخالف شامل ہو گیا اور اگر حضور نے کٹ کے کھادا ہوئے میں پن کے کھاواں پھر بھی میں سنت دا مخالف ہو گیا یعنی اللہ والے اتنی احتیاط کرتے سی کہ ساڑا کوئی کم ایسا نہ ہوئے کہ جڑا حضور دی سنت دے خلاف ہو اے تھوڑی جی صوفیاں والے تقریر سن لو پھر میں سر لاواں گا پوری زندگی چ لوکاں نوں سر لا کے لٹیا تے سر دے پنجی پنجی لکھ ہوندے نے سمجھ تے گئے ہونے دین ہے پوچھ پوچھ کے چلن دا نام میں ایک مسئلہ نہیں جانتا میں مولانا صالح عثمانی صاحب نے پوچھ لیا تے میری شان وچ کوئی فرق نہیں پیا غالباً امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو ایک بندہ آیا بادشاہ نے مسئلہ بھیجیا حضرت فرمایا بھی یہ مسئلہ مینوں نہیں ہوتا اس آخیا جی میں اینج ہی دس دیں کا امام صاحب کہہ رہے ہیں مینوں نہیں ہوتا میں ایویں ہی دس دئی کیوں یہ دے وچ میری شان ہے تے اسی کی کرنے مسئلہ آوے نہ آوے بھائی ٹکو سلا وہ میں لندن بیٹھا سا تے ایک نوجوان نے سوال کیتا کہ مولوی صاحب یہ تین طلاقاں دے دی تے ہو جاندیاں نے میں کہ جی ہو جاندیاں نے پر یہ طلاق دین دا طریقہ ٹھیک ہو جاندیاں ایک بابا بیٹھا سی ہوئے گا چونتی ماڈل انہیں وہاں نہیں ہوں دیاں اور میں کہا بابا جی ہو جاندی وہاں نہیں ہوں دی میر پردہ سے آزاد کشمیر بابا داڑی شاڑی رکھی سی پگڑی بن نہیں سی میں بھی ڈر بھی گیا میں کہ ہو سکتا ہے کوئی بلا مولوی ہوئے میں پا جی یقین جانو حضرت جی ڈر دے آؤں نے پوچھا بابا جی تیرے کلو کی دلیل ہے بھی تین طلاقہ دیر نال نہیں ہوں دیاں ہوں وہ دلیل سننا انہیں کہا میں یہ ہو جی ہاں کئی دفعہ دیتی نے نہیں ہوئی واہ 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 جی وہ شیخ الحدیث پا نہ پڑی تو وقت میں پڑی علماء نے زندگیاں لگائیاں نے دین سکھن اندر تے پھر بھی وہ دعویٰ نہیں کر دے کہ میں عالم ہاں جدو تک بندہ کہے میں طالب علم ہاں ادو تک تے اللہ فرماتا ہے تو عالم ہے تے جدو کوئی بندہ کہے نا میں عالم ہاں اللہ فرماتا ہے تو جاہل ہے سانو نسبت جوڑنی چاہیے دی اہل علم دے نال ساڑی نسلوں دی حفاظت تد ہوئے گی اسا اللہ والیاں دے اہل علم دے قدم وچ بیٹھا ورنہ کی ہوئے گا اج کل علماء آ رہے نے ایک دن مدرسے نہیں گئے بیٹا کیا بات ہے کوئی مسئلہ ہے شہزادے کسی نے سدنا ہے تو پھر این دیر کھڑا ہو کے سارے سسپینس کے پایا ہے تو جزاک اللہ
मेरी गल ही भुल गई। शैतान बड़ा नाम मुराद है, उन्हें यकीन जाने उन्हें न्याणे नूं आखिया भी तू खड़ा हो ताकि चौड़ चपट हो जाए सारा। की कह रहा सा बलम है, इतनी देर बंदा लांदा आलम पढ़न ते, एक बंदे ऐसे भी नहीं जेड़े एक दिन मदरसे नहीं गए, अकेडमी खोली बैठे ने ते लोगां नूं बुखारी शरीफ कड़ कड़ के पे भी खांदे ने। तरक्की इन्नी कर गए ने, शुरू होया बाबे ते शाही कोई नहीं, फिर उत्ते चला गया शेख अब्दुल कादर ते शाही कोई नहीं, अबू हनीफा ते शाही कोई नहीं, उत्ते चला गया हसन ते शाही कोई नहीं, पिछले जने कैट छड़िया नबी ते शाही कोई नहीं। तो जिस बंद साढ़े नौजवान अक्सर ओदे फॉलोअर ने इंजीनियर है ना, तां भाई इंजीनियर दा कम है अपना कम करे। मिसाल दे तौर ते भाई बंदे ने लकड़ी तोलनी होवे दो चार मण, वो सुनारे दी दुकान ते जाएगा, जरगर साहब नु कहेगा जरगर जी ए लकड़ी तोली, उन्हें कहना रकड़ी तो बाहर रखना ते आ मैं तेनू हस्पताल ले जावा, इतने लकड़ी नहीं तुलदी इतने सोना तुलदा। तो जे कोई बंदा घरों तोंबा चुक लवे जेवर चुक लवे तो पठान के टाल से चला जाए तो कहे मैं सोना तोलन आया, उन्हें कहना तू इत्थे बैठना मैं हम लकड़ी से तेरी मालिश करता। लकड़ी तोलने के लिए और तराजू है, सोना तोलने के लिए और तराजू है। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह दे दौरे च एक खातून नूं मसला पेश है, दो चार गल्लां सुन लोगे यार इत्थे बड़े बड़े अल्लाह वाले आए ने हुण मैं एवें खचा ते नहीं ना मारनी। इमाम साहब दे दौरे च एक खातून आके कहण लगी मैं मुर्दा औरतां नूं गुसल देनी आ, ते क्या जदों मैं खास अयाम विच होवां क्या मैं मुर्दा औरतां नूं गुसल दे मुर्दा औरतां नूं गुसल दे सकनी आ। वो शेखुल हदीस सारे बैठे सी, उन्हें आख्या जी ये मसला हदीस च कोई नहीं, उन्हें आख्या भी ये कूफे विच एक इमाम बैठा है ओ शायद ये मसला। बीबी उसको हजरत को चली गई, हजरत ये मसला है, फरमाया गुसल दिया कर दे सकनी, उन्हें कहा दलील दियो, फरमाया दलील है वे अम्मी ऐसा फरमांदियां ने मैं इस हालत में हजूर दियां जुल्फां नूं तेल ला के कंघी फेरदे हुंदे सी। इनिया पाक जुल्फा अगर खातून हाथ ला सकती है तो तू तो मुर्दा औरतों को गुसल देना। उन्हें कहा जी मुतमिन हो गई वापस आई तो शेखुल हदीस पूछा बुजुर्गों ने वह उलमा ने भाई की दसिया इमाम साहब ने, उन्हें कहा जी इमाम साहब ने दसिया दे सकनी है दलील ये दिती है। तो आपस ही शूख कह लगे भी ये हदीस तो सानू आँदी है, एक बिचू कह लगा बिचू मसला कढ़ना भी आँदा है। खजूर के दरख्त से हर कोई नहीं चढ़ सकता, माहर बंदा खजूरा तोड़ के ले आएगा, गौता समंदर हर बंदा नहीं ला सकता, माहर बंदा जाके गौता लाएगा ते जौहर कट के ले आएगा। ऐवे अजड बंदा अगर छलांग लगाया ना नहर च जा समंदर च दमा दम मस्त कलंदर गया समंदर दे अंदर। अहले इलम से पूछ पूछ के चलो, नहीं जी रिसर्च करनी चाहिए जी। नौजवानों आप जरा तवज्जो फरमाए, रिसर्च जरूर होनी चाहिए जी, जदीद दौर है जी रिसर्च करनी चाहिए जी। मैं कहूं क्यों हर मसले च रिसर्च नहीं करी दी, नहीं जी करनी चाहिए जी रिसर्च करनी चाहिए, जदीद दौर है, हालात का दौर है, इलेक्ट्रिक मीडिया का दौर है, IT का दौर है, लिहाजा करनी चाहिए रिसर्च। मैं क्या तेरे अबू का नाम की है, उन्हें अपने प्यो का नाम दस तो मैं कभी रिसर्च की थी? ऐ मेरा अबू है कि नहीं, कभी रिसर्च की थी? नहीं। मैं क्या करनी चाहिए थी ना, जदीद दौर है ना। मैंने कहा मौलवी साहब आप कैसी बातें कर रहे हैं, मैंने कहा जी करनी चाहिए, कहना नहीं करनी चाहिए थी। मैं क्या जिमें अबे विच रिसर्च नहीं ना करी थी, ऐवे मेरे मुहम्मद की शरीयत विच ही अपनी रिसर्च नहीं चलेगी, जिहड़ी सहाबा कर गए ने सानू काफी है। फसअलू अहले ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून, और इलम एक ऐसी दौलत है
اللہ جنہوں بھی عروج دیتا ہے دیتا علم دے ذریعے آدم علیہ السلام خالق نے فرمایا سجدہ کرو سارے فرشتیاں کیتا تو ایک نے نہ کیتا تو رب نے کہا فخرج نکل جا انہوں نے کہا رب پوجا تیری کردہ تو پھر بھی کٹ چھڑ جائی اللہ فرماتا نے گل پوجا دی نہیں توحید اس شے دا نام ہے جو میں آکھاں کرو فرشتیاں نے جدو آکھیا سی یا اللہ نہ بنا اللہ نے کہا کیوں انہوں نے اپنا دعویٰ پیش کیتا پھر اللہ پاک نے فرمایا آدم علیہ السلام دے سامنے ساری چیزاں کلما آدم کلما علم آدم الاسماء کلہا اللہ پاک نے تمام چیزاں دا علم عطا فرما دیتا سکھ لیا اس بعد ہویا کہ اللہ نے کہا ہن فرشتیاں نوں پوچھ تے جدوں فرشتیاں دے سامنے آدم علیہ السلام نے چیزاں دا نام رکھے تے فرشتیاں نوں نہ آیا تے فرشتیاں پتہ کی آکھیا انی عالم مالا قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا اللہ تیری ذات میں ہے بے ہر کمزوری تو پاکے اسا نہیں جان دے اسا اون نہیں جاننے آئے جنہ تو دسے خالق کائنات نے فرمایا میں آدم نو فضیلت دیتی علم دے ذریعے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی فرمایا سی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اہدک صراطا سویا یوسف علیہ السلام علم دے ذریعے جیل تو باہر آئے عزت دے ذریعے علم بڑھے حسن ہمیشہ فتنے چ مبتلا کردا ہے علم ہمیشہ فتنے چ کڈدا ہے بنی اسرائیل دے نبی گزرے نے حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل دی قوم بھی بڑی عجیب سی بڑا سمجھایا او بندے بن جاؤ بندے بن جاؤ کون بندہ بنے جی اسی کہنے ہیں بھائی دودھ وچ پانی نہ پاؤ مارے جاؤ گے یا پانی وچ دودھ نہ پاؤ ناراض ہو گئے ہو تسی یار میں دودھ وچ پانی بھی نہیں پانا تے پانی وچ دودھ بھی نہیں پانا گل اکو ہی جے قوم آکھیا اے جہان میٹھا گلا کے نہیں ڈٹھا نہیں منی نبیاں دی گل خدا را واسطہ علماء دی من جاؤ علماء دی من جاؤ چنگے رہو گے ورنہ نسلاں گمراہ ہو جان گیاں فتنے منہ کھولی کھڑے نے آخرکار رب نے اس قوم نو ازمائش وچ مبتلا کیتا رات و رات ایک بادشاہ مسلط ہویا بخت نصر اس حملہ کیتا 70,000 بندہ اس قید کر لیا اس قیدیاں وچ حضرت دانیال علیہ السلام بھی قید ہو گئے ہن آکھن جی اللہ دے نبی تسی سچ کہندے سو ایویں ہوندا ہے مولویاں نو لوگ سچا مندے نے لیکن تھوڑا جا دیر نال پھر کہندے نہیں سا جی تسی کہندے تے سچ ہی سو پہلے پہلے پتا کیا کہندے سی جی مولوی بخشے گئے نا ماشاءاللہ فتوی دیکھو نکا جا فتوی ہی نہیں جی مولوی بخشے گئے تو ساڈی فرانٹے میں کہ اللہ دی قسم ہے تو ہنے جا سانو کوئی اعتراض نہیں چھوڑ چھڑ لیکن اسی مولوی کوشش پہ کرنے ہیں کہ کوئی جہنم نہ جائے تے تسی کوشش پہ کر دیو ساڈا کوئی امام جنت نہ جائے انصاف کرو دو رکعت نماز فرد وقت نماز فجر تے پیچھے سے دو زخی دے اس لئے مولوی جنتی ہوتا ہے باہر جہنمی ہوتا ہے آخر کار اللہ پاک دے سامنے توبہ و استغفار کیتی اللہ دے نبی نے بھی ساری قوم نے بھی رب نے پھر جدو انہاں دی حالات سنے توبہ قبول کیتی اسے بادشاہ نو خواب آیا اٹھیا تے خواب بھول گیا بلایا درباری سرکاری مولویاں نو اے کھا کھا کے نونو من دے ہو گئے ہو مینوں خواب آیا تعبیر دسو مولوی کہن لگے او زمانے دے جی خواب تسی دسو تعبیر اسی دساں گے بادشاہ کہن لگا خواب بھی تسی دسو
ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਤੇਰੇ ਖਾਬ ਦਾ ਖਾਬ ਆਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਹਾ ਤਿੰਨ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਮੋਹਲਤ, ਅਗਰ ਖਾਬ ਦੀ ਤਬੀਰ ਨਾ ਦੱਸੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਫਾਂਸੀ ਲਾ ਦਿਆਂਗਾ। ਲਓ ਜੀ ਫਸ ਗਈ ਜਾਨ ਸ਼ਿਕੰਜੇ ਅੰਦਰ, ਜਿਵੇਂ ਵੇਲੜੇ ਅੰਦਰ ਗੰਨਾ, ਰੋ ਨੂੰ ਕੌਣ ਰੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਮੰਨਾਂ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸੀ ਉਹਦਾ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਜੇਲ ਦਾ ਦਰੋਗਾ ਵੀ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਦਰੋਗਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਲਾਮਤ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਖਿਲਾਈ ਜਾਣੇ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਪਿਲਾਈ ਜਾਣੇ, ਐਵੇਂ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੇ, ਐਵੇਂ ਮਾਲੋ ਸਰ ਲੁਟਾਈ ਜਾਣੇ, ਐਵੇਂ ਕੋਠੀਆਂ ਤੇ ਬੰਗਲੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਨਕਲੀ ਨੇ, ਅਸਲੀ ਤੂੰ ਜੇਲ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਤੇਰੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਹੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸਣਾ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਕੈਦੀ ਏ, ਸੋਹਣਾ ਵੀ ਬੜਾ ਏ। ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਚੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਕਵੇ, ਅੱਜ ਰਾਤ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਹੋ ਜਾਏ। ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਚੀ ਕਵੇ ਉਹਦੇ ਯਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਦੀਦਾਰ ਹੋ ਜਾਏ। ਅੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਰ ਚੀ ਕਵੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾ ਇਲਾਜ ਬਿਮਾਰੀ ਨਾ ਲੱਗੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆਲ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸੂਰਤ ਵੀ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ, ਸੀਰਤ ਵੀ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਨਬੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸੀਰਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਬੇਐਬ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਬੀ ਲਾਰੈਬ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨਬੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਨਬੀ ਦੀ ਸੀਰਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਭੇਜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਾਵਾਂਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਭੇਜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਬੇਐਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਦੇ ਬਣਾਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਐਬਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਬਣਨ ਦੇ ਖੁਸ਼ਬੂਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬਦਬੂਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਨਬੀ ਅੱਲਾ ਬਣਨ ਦੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨਹੀਂ, ਨਬੀ ਅੱਲਾ ਚੁਣਦਾ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਚੁਣਦੇ। ਨਬੀ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ, ਨਬੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ, ਨਬੀ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਚੁਣਦੇ। ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਇੰਤਖਾਬ ਅੱਲਾ ਕਰਦਾ ਏ ਅਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਚੁਣ ਲਏ ਉਹਨਾਂ ਜੈਸਾ ਫਿਰ ਜਹਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜੇਲ੍ਹ ਦਾ ਦਰੋਗਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਸਭ ਰੋਜ਼ ਵੇਖਦਾ ਵਾਂ, ਉਹ ਕਦੀ ਤਸਵੀ ਪੜ ਦਈ, ਕਦੀ ਸਜਦਾ ਕਰ ਦਈ, ਕਦੀ ਰਕੂ ਕਰ ਦੇਈ, ਕਦੀ ਆਸੂ ਬਹਾ ਬਹਾ ਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ, ਜਦੋਂ ਸਾਰੇ ਸੌ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਿਛਲੀ ਰਾਤੀ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ, ਇਹ ਪਿਛਲੀ ਰਾਤੀ ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ, ਤੇ ਕਰੇ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ਾ ਰਹਿਮਤ ਮੰਗਣ ਵਾਲਿਆਂ ਕਾਰਨ, ਇਹ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੈ ਦਰਵਾਜ਼ਾ। ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸੁੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਮੁਸੱਲਾ ਵਿਛਾ ਕੇ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ 'ਚੋਂ ਕਦੋਂ ਆਂਸੂ ਖੁਸ਼ਕ ਨਹੀਂ ਵੇਖੇ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਆਂਸੂ ਬਹਾਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੂੰ ਚਾਹਵੇਂ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਤੇਰਾ ਖਾਬ ਸੁਣਾਵਾਂ, ਉਹ ਜਨਾਬ ਤੇਰੇ ਖਾਬ ਦੀ ਤਬੀਰ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਵੇਗਾ ਅਤੇ ਤੇਰਾ ਖਾਬ ਵੀ ਦੱਸ ਦੇਵੇਗਾ। ਦਰੋਗਾ ਦੌੜਦਾ ਗਿਆ, ਇੱਧਰੋਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮਹਿਲ ਵਿੱਚੋਂ ਦਰੋਗਾ ਚੱਲਿਆ, ਉੱਤੋਂ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜਬਰੀਲ ਚੱਲਿਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆਲ ਨੂੰ ਜਬਰੀਲ ਨੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਖਾਬ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਖਾਬ ਦਾ ਜਵਾਬ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ। ਬਸ ਫਿਰ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆਲ ਬੈਠੇ ਸਨ, ਜੇਲ੍ਹ ਦਾ ਦਰੋਗਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੜੀ ਮੁਸੀਬਤ 'ਚ ਫਸ ਗਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਮੁਸੀਬਤ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਹਾਏ ਹਾਏ, ਅਕੀਦੇ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ ਵੀ ਰੱਬ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਅਤੇ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣਾ ਵੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜੀ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਖਾਬ ਆਇਆ,
बादशाह ख्वाब भूल गया है, मैं जाके दस दियो तेरा ख्वाब भी दसांगा ते तेरा जवाब भी दसांगा। करोगे ने क्या, वो तेरा ख्वाब भी जानदा है ते ओदा भाई थके हो तो बस करने, यकीन जानो मैं बड़ा थके होया जे ते मैं तुहाड़ी मुहब्बत दो चार गल्लां पिया करना, ख्वाब भी बताएगा जवाब भी बताएगा। बोलो ना, जो तो मौलवियों नाल बादशाहों नूं काम होवे ना फिर भी चक्कर लांदे ने, नहीं समझ आई यार। नारे तकबीर मौलाना फजलुर रहमान साहेब। एक टोला आ रहा है दूजा जा रहा है, एक आ रहा है तो दूजा जा रहा है, तो जेडे कहते सन ए पिछे नहीं होंगी उन्हें भी आख्या होंगी है। अल्लाह फरमाता है सियासत का भी इमाम मान लिया जे तो हूँ नमाज में भी इमाम मनी खड़े हो, हूँ बंदे का पुत्र बन के बाहर नारा खलत ना मारना, पर नस्ली तो नस्ली होंगे ने सीटा सब तो घट तो टौर मौलवी दी इज्जत अल्लाह दें, इलम की इज्जत है, मौला ना ना होते तो क्या इज्जत होती। बाकी भी सारे वजीर आजम भी है सदर भी है सारे, लेकिन मौला ना हूं तुम बिच वट पै गया कि मौलवी केड़े पास टुर गया, मैं सियासी मौलवी नहीं, मैंने तो घर दे पौड़ नहीं देंदे जो मैं इलेक्शन लड़ा दे। कह लगा जल्दी लियाओ रिहा करा के ले आओ, ऐसा बंदा बेवकूफ कैद च रखिया जी गए सन बेटा। हेलो शहजादे, गए सन कैदियां वाला लिबास पाके अतकड़िया पाके बेड़िया पाके, हुण समझ अल्लाह ओनू कहंदे ने जदो गए सन ते अंदाज होर सी, अज रिहाई होई है शाही प्रोटोकॉल विच आ रहे ने। अल्लाह फरमांदा है यही होई ते मेरी पहचान है। قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى कुल्ली शैयन कदीर। किसी को ताज भाई मैनू हजार रुपया मेरे दोस्त ने मैनू दिता है, उन्होंने मेरी तकरीर समझ आ गई है, तुहानू नहीं आई तो सुभान अल्लाह ते आखो जाना। किसी को ताज सुल्तानी किसी को भीक दर दर दे, मेरे मौला तेरी मर्जी जिधर चाहे उधर कर दे, मेरे मौला तेरी मर्जी जिधर चाहे उधर कर दे, मेरे मौला तेरी मर्जी जिधर चाहे सूरज चन्न सितारे तेरे, नदियां नहर किनारे तेरे, मालिक ते मुख्तार खुदाया कोजे कमले प्यारे तेरे, इत्थे उत्थे दुवी जहानी जींदे तेरे मारे तेरे, दोनों पासे रौनक तेरी जिते तेरे हारे तेरे, मैं क्यों आखा मेरा मेरा तू ए सब दा सारे तेरे, तू ए सब दा सारे तेरे, इब्राहिम खलील भी तेरा अग भी तेरी अंगारे तेरे, सूली
ਤੇ ਮਨਸੂਰ ਵੀ ਤੇਰਾ, ਜ਼ਕਰੀਆ ਤੇਰਾ, ਆਰੇ ਤੇਰੇ, ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਹੋਠਾਂ ਉੱਤੇ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਵੀ ਨਾਰੇ ਤੇਰੇ। ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ, ਕਾਜੋ ਤਖਤ ਖਦਮੇ ਨਬੂਵਤ, ਅਜ਼ਮਤ ਹੁਸੈਨ, ਅਜ਼ਮਤ ਹੁਸੈਨ। ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈਏ ਤੇ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਐਵੇਂ ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਮਿੰਟੇ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ। ਘਬਰਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ, ਜਿਵੇਂ ਸਹਾਬਾ ਸਾਡੇ ਨੇ, ਅਹਿਲੇ ਬੈਤ ਵੀ ਸਾਡੀ। ਐਵੇਂ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਲੇਟ ਰੱਖ ਦੇ ਛੱਡੋ। ਹੈਦਰ ਦੇ ਖੂਨ ਮੁਕੱਦਸ ਦੀ, ਲਓ ਜੀ ਗੱਲ ਪਸੰਦ ਨਾ ਆਵੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਚੁੱਕ ਲੈਣਾ। ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਲੇ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ, ਇਹ ਤੇ ਬਰਕਤ ਵਾਲੇ ਪੈਸੇ। ਹੈਦਰ ਦੇ ਖੂਨ ਮੁਕੱਦਸ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ, ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਸ਼ੀਰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੀ ਤਾਸੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ, ਨਾਨੇ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੀ ਤਾਬੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ। ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਡਰ ਲੱਗਦਾ, ਸਾਡੇ ਪੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ। ماں باپ دی اکھاں دی ٹھنڈک بنائے، کوئی نہیں انشاء اللہ جی وہ انج دیا نسلوں تو انج دیا نسلیں بھی تو سارے کون نے نا۔ پروٹوکول نال حضرت دانیال بار آ رہے ہیں، ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਸਜਦਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ। ਇੱਥੇ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਫਿਰ ਇਮਤਿਹਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਬਾਂਦਰ ਦੁਆ ਹਲਕਾ, ਅੱਗੋਂ ਹਲਕਾ ਬੈਠਾ ਤੇ ਮੁਸ਼ਰਕ ਬੈਠਾ। ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਰਦ ਗਿਰਦ ਚਮਚੇ ਕੜਛੇ ਬੈਠੇ ਸੀ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਵੇਖਿਆ ਨਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੀਤਾ ਸਜਦਾ, ਕਾਨੂੰਨ ਤੋੜਿਆ। ਸੁਣਾ, ਸਜਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ। ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਬੜੇ ਵਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਮਹੱਲ 'ਚ ਦਾਖਿਲ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਿੱਧੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਅਸਰਾਤ ਤੇ ਆਏ ਗੁੱਸੇ ਦੇ, ਪਰ ਆਖੇ ਉਸ ਕੁਝ ਨਾ, ਕਿਉਂ ਕੰਮ ਸੀ। ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਵੀ ਸਮਝ ਆਓ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤਾਂ ਕੁਝ ਨਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕੰਮ ਸੀ। ਇੱਕ ਤਜਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਉੱਠ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਮੈਨੂੰ ਇੰਝ ਲੱਗਦਾ ਜਿਵੇਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਜਾਂ ਘਰੋਂ ਫੋਨ ਆ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਘਰ ਪੰਜ ਦੋ ਤਿੰਨ ਘੰਟਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਘਰ ਦੱਸ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰੋ ਵੀ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਕਾਬੂ ਆਏ ਆ। ਅੱਲਾ ਤਵਜੋ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਈ, ਕਾਮ ਥਾ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆਲ ਸੇ ਤਭੀ ਤੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਾ। ਔਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਆਕੜ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕਾਣੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ ਮੈਂ ਕੀ ਆਖਿਆ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਪਸ਼ਨ ਮਰਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਟੌਰ ਨਾਲ ਆਏ ਨੀ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਸਜਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੀ? ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਸੀ ਹਾਂ ਕਿਤੋਂ ਕਰਨਾ,
ہوں ایتھے اللہ دے نبی نے جتھے دنیا دا شعور ختم ہوندا ہے اتھو اللہ دے نبیاں دا شعور شروع ہوندا ہے۔ غزوہ خیبر بدر دے موقع تے حضور نے صحابہ نے فرمایا جاؤ پتا کرو مشرک کتنے نے۔ ایک مشرک صحابہ دے قابو آ گیا، صحابہ پہلے تے مشرک دی پھینٹی لائی، جنہاں دے بڑکیاں دی پھینٹی لگ جائے نا او دی نسل صحابہ نے فرمایا معاف تے نہیں کر دے، پھینٹی لائی پوچھیا تسی کنے ہو؟ اب کو مشرک کہے اسی ڈھیر سارے ہیں، اسی ڈھیر سارے ہیں، وہ کہن دس کنے ہو؟ اے نہ دسے کنے ہیں۔ شور ہویا تے حضور نے فرمایا کی مسئلہ ہے؟ آقا کافر قابو آ گیا دستا نہیں، فرمایا میرے وال لے آؤ۔ حضور نے کول بٹھایا، کوئی تھپڑ نہیں ماریا، کوئی کوٹیا نہیں، فرمایا بھی روٹی شوٹی کھاندے ہو نا رج کے؟ ہاں جی کھانے ہاں جی۔ فرمایا جب اونٹ جبا کرتے ہو تے کنے اونٹ جبا کرتے ہو جب روٹی کھانی ہوے؟ انہیں کہا جی دس۔ فرمایا جا پاج جا ہوں پاوے نہ دس۔ کیا جی میں دسیا ہی نہیں؟ فرمایا میں پوچھیا ہی نہیں۔ دسو تاڈی کنی تعداد؟ حضور فرمایا تسی 1000 ہو۔ سونے تہنوں کیویں پتا لگ گئے؟ فرمایا ایک اونٹ دبا کریے تے 100 بندہ کھاندا ہے، 100 دس کریے تے 1000 ہو گیا۔ کہن لگا بالکل ٹھیک ہے، ساڈی تعداد 1000 ہے، پچھڑ والا سرکار ہے، کرم کرن والا پروردگار ہے، پریشان قوم کفار ہے۔ حضرت دانیال علیہ السلام تو والسلام فرمان لگے جڑا تینوں میں سجدہ نہیں کیتا اے دے وچ تیری بھی بھلائی ہو گئی، میری بھی بھلائی ہو گئی۔ انہیں کہا جی میری بھلائی کیویں ہو گئی، تیری بھلائی کیویں ہو گئی؟ حضرت دانیال نے فرمایا تینوں خواب آیا ہے؟ انہیں کہا جی آیا ہے۔ تیرے خواب دا مینوں تے خواب نہیں آیا، تیرا خواب جن مینوں دسیا ہے۔ خدا را توجہ، جملہ بڑا پیارا ہے۔ تیرا خواب جن نے مینوں دسیا ہے انہیں روکیا ہے، میرے علاوہ کسی نو سجدہ کیتا میں علم واپس لے لواں گا۔ اگر میں تینوں سجدہ کردا میں علم نبوت تو محروم ہو جاندا تے تو خواب دی تعبیر تو محروم ہو جاندا۔ کہن لگا گل تہاڈی بڑی ٹھیک ہے۔ کول بٹھایا، پیار نال پچھیا مینوں خواب کی آیا ہے؟ حضرت دانیال فرماند نے تو راتی ستا؟ ہاں جی میں ستا۔ تو خواب ویکھیا؟ جی میں خواب ویکھیا۔ تو ایک لمبا تڑنگا قد آور بت ویکھیا ہے جدے پیر زمین تے لگے ہوئے نے، جدا سر آسمان تے لگا ہویا ہے۔ پھر تو حیران ہو کے ویکھ رہے سی، سر سونے دا ہے، تلواں حصہ چاندی دا ہے، پلواں حصہ پتل دا ہے، پھر تانبے دا ہے، پھر لوہے دا ہے، پھر مٹی دا ہے۔ تو حیران کھڑا سی، اچانک اتو ایک پتھر لڑکیا جڑا بت دے سر وچ لگیا، بت پاش پاش ہو گیا۔ سونا سونا نہ رہیا، چاندی چاندی نہ رہیا، لوہا لوہا نہ رہیا۔ او سکیا ہاں مینوں یہی خواب آیا سی۔ فرمایا اگلی گل سن، تو پھر ویکھیا کہ پتھر زمین تے آ گیا، انہیں پھر پھیلنا شروع کیتا، مشرق تو لے کے مغرب تک، شمال تو لے کے جنوب تک وہ پتھر پھیل گیا۔ تے تیری اکھ ہو سکے جی ایہی ہوئی خواب ہے۔ فرمایا جڑا تو پتھر ویکھے آئے، مختلف قوماں دا عروج و زوال ہے۔ علم سی نا، علم کم دے رہے کہ نہیں دے رہے؟ بولو دے رہے ہیں نا۔ واہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ طالب علم سن، تے مجمع وچ بیٹھے سی تے بحث ہو رہی سی، ایک بادشاہ نے کہا میرے سوالاں دا جواب دیو، میں تانوں رشتہ بھی دیاں گا، ادھی شاہی بھی دیاں گا۔ انہوں نے کہا ٹھیک، ہوں سوال آتے جواب کوئی نہ، بھائی یہ سامنے والے ساتھی سائڈ پہ ہو کے باتیں کر لیں، آپ تھوڑی سی سائڈ پہ ہو کے باتیں کر لیں، نہیں مولوی نہیں ہیں، شولوی ہیں۔ ہاں توجہ بھائی، ناراض بھی نہ ہونا میرے دوستوں،
مولوی دے سامنے کوئی گلاں کردا ہوئے تے تہانوں پتہ ہے مولوی دے سامنے کوئی لنگ جائے۔ اللہ اکبر، توجہ ہے آپ کی، بڑی اہم موڑ پہ بات لے آئے ہوں۔ انہوں نے کہا میرے سوالوں کا جواب دیو، میں بیعت کراں گا۔ انہوں نے سوال کیتے تے جواب، مولوی قرآن دی آیت پڑھنوں کہے میں قرآن مندا ہی نہیں، مینوں اکلی دلیل دیو۔ امام صاحب طالب علم سن کھڑے ہو گئے، پر میں کرو سوال۔ انہیں کہا تو بچے ہیں، پر میں بچہ کچا تے نہیں نا۔ انہیں کہا تسی کہندے ہو اللہ ایک کے، ویسے اللہ ہے کنے، جنہاں دا ایک کے ہو بولو، نہیں نہیں جنہاں دا ایک کے ہو بولو، اللہ کلا اللہ، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا۔ امیر شریعت رحمۃ اللہ علیہ حضرت طاولہ شاہ بخاری وہ جیل وچ بیٹھے سی تے انگریز نے پوچھا بھی تھم کہتے ہو، انگریز نے جی اردو جی بولنی ہوتی، تن پتہ جی پٹھان اردو بولتے ہیں، میں تمہارے گھر آئی تھی تو کو نہ بدا، تم کہتے ہو قرآن میں سب کچھ ہے تو قرآن میں انگلش بھی ہے؟ شاہ صاحب نے کہا جی جی قرآن میں انگلش بھی ہے، کہاں لکھی ہے؟ فرمایا ولم یکن لہ کفوا ون ون ون، ویسے بھی ون، ترجمہ بھی ون۔ انہیں کہا اللہ ایک کے، ایک تو پہلے کی سی؟ فرمایا گنتی گن۔ انہیں کہا ایک دو تین چار پانچ چھ۔ فرمایا دوبارہ گن۔ انہیں کہا ایک دو تین چار پانچ چھ۔ فرمایا دوبارہ گن ایک دو تین چار۔ امام صاحب کہنے لگے ایک تے کہ نہیں، ایک تو پہلے گن۔ انہیں کہا ایک تو پہلے کچھ نہیں۔ فرمایا اللہ تو پہلے بھی کچھ نہیں، ایک تھا ایک ہے ایک رہے گا۔ انہوں نے کہا دوسرا سوال، تمہارے اللہ کا رخ کس طرف ہے؟ آپ نے فرمایا موم بتی لاؤ، موم بتی جلا کے رکھی گئی۔ فرمایا دی روشنی دا رخ کیڑے پاسے؟ انہوں نے کہا چاروں طرف۔ فرمایا میرا اللہ بھی دیکھ رہا ہے۔ تیسرا سوال، انہوں نے کہا اللہ ہر جگہ موجود ہے؟ انہیں کہا جی جی اللہ ہر جگہ موجود ہے۔ فرمایا نظر کیوں نہیں آتا؟ وہ بندہ کہنے لگا جی اللہ نظر کیوں نہیں آتا؟ فرمایا تازہ دودھ دی بالٹی منگاؤ۔ حضرت تشریف لے آئے نے، انہوں نے آن تک تو درود شریف پڑھو تاکہ پھر گل تو شروع کریں گے۔ نعرے تکبیر، تاج و تخت ختم نبوت، علماء حق، علماء حق، علماء دیوبند، پیر طریقت حضرت مولانا صاحبزادہ عبد الرحیم نقشبندی صاحب۔ لا بھائی تشریف رکھیں، بھائی صاحب حضرات تشریف رکھیں، ماشاء اللہ تشریف رکھیں، بھائی تشریف رکھیں، بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، سارے حضرات تشریف رکھیں، ماشاء اللہ۔ بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، حضرت
بھائی توجہ کرو گے تو گل بنے گی نا. میں تو بالکل تندور تا کے روٹیاں لال لگا سا تو پھر تندور ٹھنڈا ہو گیا. بھائی اللہ ہر جگہ موجود ہے, موجود ہے, نظر کو نہیں جانا. تازہ دودھ کی بالٹی منگاؤ. آ گئی تازہ دودھ کی بالٹی. فرمایا دس مکھن موجود ہے. فرمایا ذرے ذرے وچ موجود ہے, نظر کیوں نہیں آتا. بادشاہ کہنے لگا آئے گا نظر, پہلے انہوں کڑنا پینے, پھر جاگ لانی پینی ہے, پھر اسنو. پنڈا تھاواں دے بندے ہو اج کل, اصل ہوں تو گئے دور مدھانی والے, ہوں تو بٹن دباؤ تو لسی باہر. رڑکنا پینا ہے, باتیں نہیں کرتے دوستو بزرگو بھائیو, پھر نظر آئے گا. امام صاحب فرمان لگے اکل دیا انیا مکھن دا پیڑا ویکھن لئی اتنی محنت دی ضرورت ہے. یہ تیرا شوق ہے میں اللہ نو ویکھاں, پہلے کلمہ پڑھ پھر تلوار دی دھار تھلے سر رکھ تے فی سبیل اللہ شہید ہو جا, اللہ دیدار کرا دے گا. انہیں کہا جی تواڈا اللہ اس ویلے کی پیا کردا ہے؟ فرمایا میں چھوٹا واں سوال بڑا ہے, میں کھڑا واں تو بیٹھا ہے, جلدی کر کرسی چھوڑ, میں تخت تے بہ کے سوالاں دا جواب دیواں گا. او جلدی جلدی کرسی چھوڑ کے امام صاحب کرسی تے بہ گئے. فرمایا سوال سمجھ آیا کہ نہیں؟ کہنے لگا نہیں آیا. فرمایا تیرا سوال سی اللہ کی پیا کر دے, اس ویلے تے ایو کیتا سو, تینو کرسی تو اٹھا چھڑیا سو, مینو کرسی تے بٹھا چھڑیا سو. حضرت دانیال علیہ السلام فرمان لگے او جڑا پتھر ہر طرف پھیل گیا ہے او آخری نبی دا دین ہے. ہن نہیں سبحان اللہ دی آواز آئی یار, آخری نبی دا دین جنہیں آ کے آخنا کل لا الہ الا اللہ. یعنی ہوں حضرت شیخ بھی آ گئے نے, تے جو حضرت شیخ نو پسند سی وہ شیر بھی اتنے آ گیا. میرے نبی نے فرال دی چوٹی تے توحید دی بوٹی لائی, علی پی اللہ چمبے دی بوٹی تے مرشد من میرے لائی.
نال در بوٹی اے مسیق مچایا تے جان پھلن تے آئی مرشد بے مرشد کامل باہو تے جن اے بوٹی لائی چڑھتے سورج ڈلدے ویکھے بجھے دیوے بلدے ویکھے چڑھتے سورج ڈلدے ویکھے بجھے دیوے بلدے ویکھے ہیرے دا کوئی مل نہ پاوے کھوٹے سکے چلدے ویکھے جنہ دا نہ جگ تے کوئی او وی پتر پلدے ویکھے لوکی کہندے ڈال نہیں گلدی اتا پتھر دل وی گلدے ویکھے رب دی رحمت نال اوئے بلیا بندے پانی تے چلدے ویکھے لا الہ فرمایا آخری نبی دا دین جڑا آ کے اعلان کرے گا ہو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی قیامت تک ایڈا سونا محمد جو آ جائے گا پھر قیامت تک کسی اور نبی دی لوڑ ہی نہیں رہنی راج خدا دا چلدا رہے گا رواج مصطفیٰ دا چلدا رہے گا وہ آخری نبی دا دین ہے جنہیں آ کے ساری دنیا تے غالب آنا ہے لوگ کہتے ہیں جی پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے ہمارا تجربہ ہے دن بدن مساجد بڑھ رہی ہیں مدرسے بڑھ رہے ہیں بڑے بڑے رئیس لوگوں دے بچے بھی قرآن پاک حفظ کر رہے ہیں دین کسے دا باپ بھی ختم نہیں کر سکتے جدو حضرت دانیال علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آخری نبی ہوئے گا انہیں کہ آخری نبی کیڑا ہوئے گا فرمایا جدو او دے غلام سکھ محسوس کرنگے نبی دے دامن وچ آ کے انہیں ایک ہی گل کرنی ہے سورت نجات بن گئی آقا تم ملے تو بات بن گئی کئی جگہ تے کیا ہے جدو میں ہوواں نا تے نعت خان نہ سدیا کرو تسی میرے نال ہی مکلیا کرو کیوں شاہ جے میں انہاں نالوں گھٹ پڑھا تے پھر ٹھیک ہے جڑا بندہ قرآن بھی پڑھے تقریر بھی کرے تے تانوں نعتاں بھی سنائے تانوں کوئی ضرورت ہے زیادہ خرچے کرن دی او لفافہ کٹھا مینوں دے چھڑو اور میں اپنے شیخ جنہ دا میرے نال بڑا ہی پیار ہے میری سرپرستی فرماندے نے محبت بھی کردے نے اور ساڈا بھی انہاں نال پیار ہے خاندان نال میں حضرت نو ہدیہ دے رہا ہوں سورت نجات بن گئی آقا تم ملے تو بات بن گئی نا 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 جنہ دی حضور دی وجہ نال گل بنی ہے نا وہ آکھے سورت نجات بن گئی آقا تم ملے تو بات بن گئی پہلے ان کی ذات بن گئی پھر یہ کائنات بن گئی
پہلے ان کی ذات بن گئی پھر یہ کائنات بن گئی. حشر کا نہیں ہے کوئی غم, حشر کا نہیں ہے کوئی غم, حشر کا نہیں ہے کوئی غم. توجہ رہے, صورت نجات بن گئی آقا تم ملے تو بات بن گئی. پہلے ان کی ذات بن گئی پھر یہ کائنات بن گئی. عاشقو آخری جملہ مزہ آ جائے گا. چہرے کی چمک سے دل بنا, چہرے کی چمک سے دل بنا, گیسوں سے رات بن گئی. چہرے کی چمک سے دل بنا, کہ صبح سے رات بن گئی. رونق جہان آپ ہیں, رونق جہان آپ ہیں, دو جہاں کی جان آپ ہیں. رونق جہان آپ ہیں, دو جہاں کی جان آپ ہیں. حشر کا نہیں ہے کوئی غم, حشر کا نہیں ہے کوئی غم, حشر کا نہیں ہے کوئی غم. توجہ رہا بڑا جملہ, حشر کا نہیں ہے کوئی غم کیونکہ درمیان آپ ہیں. آخری نبی دا دین ساری دنیا تے غالب آئے گا. ایک مولوی صاحب بیان پہ کرتے سی, بیان کردے کردے حشر ٹر گئے محشر, بندے نو ڈرانا شروع کر دیتا. مولوی جی ڈراندے رہے, بندے بن جاؤ نمازاں پڑھیا کرو, روزے رکھیا کرو, نہیں تے تانبے دی زمین سوانے دے تے سورج 50,000 سال دا ایک دن. بس آخری گل موگی گل, پل سرات ہوئے گی, 1500 سال دا رستہ ہوئے گا, بال نالو بریک تلوار نالو تیز ہوئے گی. ایک بابا کھڑا ہویا, توبہ توبہ, بابے کھڑے ہو جان نا, اللہ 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 اللہ. اے بابے دو کم چھڈ دین تے ولی اللہ گھر وچ نواں نوں تنگ نہ کرن, مسجد وچ مولوی نوں تنگ نہ کرن. بس لیکن اللہ اللہ اے دونوں کماں تو بڈڑا رہندا ہے, پھر بھی ایدی بڑی رونا کہ بھائی کہنے لگا مولوی جی کی کہہ رہے ہیں, 50,000 سال دا دیہڑا انہیں کیا ہو سی, تانبے دی زمین ہو سی, سوانے دے تے سورج مولوی نے کہا جیا ہو سی, 1500 سال دا رستہ جیا ہو سی, تلوار نالو تیز انہیں کیا ہو سی, بال نالو باریک انہیں کیا ہو سی. خدا را تھوڑے پنڈ دا کی نا ہے چنو موم, میں گیا نا موم کیوں. ہن بابے نے اگلا سوال کیتا تے ساری محفل لٹ لئی. انہیں کہا مولوی جی سارا کچھ دسیا جی ہو سی, سچی دسنا اتھے سونا محمد بھی ہو سی. اتھے سونا محمد بھی ہو سی. مولوی نے کہا جیا جیا ہو سی. انہیں کہا مولوی ڈرایا نے کرو, حضور دے ہوندیاں ڈگدے نہیں. صورت نجات بن گئی آقا تم ملے تو بات بن گئی, آقا تم ملے. ایک دفعہ سارے پڑھ لو, آقا تم ملے, جنہ دی بنی وہ بولے آقا تم ملے. کیونکہ کل نبیاں دا شاہ آیا ہے, شکر کے ساہ وچ ساہ آیا ہے, کل نبیاں دا شاہ آیا ہے, شکر کے ساہ وچ ساہ آیا ہے, شکر کے ساہ وچ ساہ آیا ہے. مدت ترو دیاں بیٹیاں اُتے کرم دی کرن نگاہ آیا ہے, شکر کے ساہ وچ ساہ آیا ہے, شکر کے ساہ وچ ساہ آیا ہے, شکر کے ساہ وچ
ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆਇਆ ਏ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਬ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਬਣ ਕੇ ਆਪ ਗਵਾਹ ਆਇਆ ਏ ਬਣ ਕੇ ਆਪ ਗਵਾਹ ਆਇਆ ਏ ਸ਼ੁਕਰ ਕਸਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਲਓ ਯਾਰ ਸ਼ੁਕਰ ਕਸਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਕਰ ਕਸਾ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾਨੀਆ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਿੰਨੀਆਂ ਸਾਵੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੀ ਕਰ ਲੈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਹੀ ਉਹਦੇ ਉਮਰ ਨੇ ਜੀ ਕਿੱਕ ਮਾਰਨੀ ਹੈ ਯਹੂਦੀਅਤ ਨੱਚਦੀ ਰਹੇਗੀ ਤੇ ਰਹਿੰਦੀ ਖੈਂਦੀ ਕਸਰ ਮੁਆਵੀਆ ਕੱਢੇਗਾ 1300 ਸਾਲ ਯਹੂਦੀ ਰੁਲਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਕ ਕਿੱਕ ਮਾਰੀ ਮੁਆਵੀਆ ਨੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬੜੇ ਸ਼ੌਕ ਸੇ ਸੁਣ ਰਹਾ ਥਾ ਹਮ ਹੀ ਸੋ ਗਏ ਦਾਸਤਾਂ ਕਹਿਤੇ ਕਹਿਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਕਾ ਸਾਇਆ ਤਾਦੇਰ ਹਮ ਪੇ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ ਕੱਲ੍ਹ 9 ਵਜੇ ਸਿੰਧ ਕੇ ਕਿਨਾਰੇ